Allah.
عطا فرمائی. آپ نے حضور کی آمد کی خوشی میں شاید کہ ہر سال کی طرح پھر ایک مرتبہ حضور کی آمد کے حوالے سے یہ خوبصورت محفل کا انتظام کیا. جتنے بھی احباب آئے اللہ تعالیٰ درین کی سعادت نصیب فرمائے. میں چاہوں گا ایک مرتبہ اس یقین سے درود پاک پڑھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ پڑھیں گے کملی والے لجپال آقا سونے آقا ہمارا درود و سلام سنیں گے بھی اور جواب بھی دیں گے. صرف سنیں اور جواب بھی نہیں دیں گے, جو پڑھتا ہے میرے آقا کے درود آقا اس کو پہچانتے بھی ہیں. محبت کے ساتھ ذرا چھوٹی سی مسجد گونج پڑھنی چاہیے, کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے, پڑھیے گا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سردار ہو سونا سو
دا کوئی نہیں ہوتا غم تار بھی ہے نوبر سکی ہے نوبر سبحان اللہ